بسم الله الرحمن الرحيم شیخ شمس الدین ثواب رحمت اللہ علیہ جو خادمین حرم نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے رئیس تھے کہتے ہیں کہ میرے ایک مخلص رفیق تھے جو امیر مدینہ کے یہاں بہت کثرت سے آتے جاتے تھے اور مجھے بھی جس قسم کے کام پیش آتے انہی کے ذریعے سے امیر تک پہنچاتا تھا۔ ایک دن وہ رفیق میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ آج بڑا سخت حادثہ پیش آ گیا۔ میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگے کہ حلب کے رہنے والوں کی ایک جماعت امیر کے پاس آئی ہے اور بہت سا مال رشوت کا امیر کو اس لیے دیا ہے کہ وہ حضرات شیخ رضی اللہ تعالی عنہما کے مبارک اجسام کو یہاں سے لے جانے پر مدد دے۔ امیر نے اس کو قبول کر لیا ہے۔ شیخ ثواب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ خبر سن کر میرے رنج کی انتہا نہ رہی۔ میں انتہائی فکر میں تھا کہ امیر کا قاصد مجھے بلانے آ گیا۔ میں وہاں گیا، امیر نے مجھ سے کہا کہ آج رات کو کچھ لوگ مسجد میں آئیں گے، تم ان سے تعارض نہ کرنا اور وہ جو کچھ کرے ان کو کرنے دینا، تم کسی بات میں دخل نہ دینا۔ میں بہت اچھا کہہ کر چلا آیا مگر سارا دن حجرہ شریفہ کے پیچھے بیٹھے روتے ہوئے گزر گیا۔ ایک منٹ کو آنسو نہ تھمتا تھا اور کسی کو خبر نہ تھی کہ مجھ پر کیا گزر رہی ہے۔ آخر عشاء کی نماز سے فراغت پر جب سب آدمی چلے گئے اور ہم نے کیواڑ وغیرہ بند کر لیے تو باب السلام سے کہ یہ دروازہ امیر کے گھر کے قریب تھا، لوگوں نے دروازہ کھلوا کر اندر آنا شروع کیا۔ میں ان کو ایک ایک کر کے چپکے چپکے گن رہا تھا۔ 40 آدمی اندر داخل ہوئے، ان کے ساتھ فاوڑے اور ٹوکڑیاں اور زمین کھودنے کے بہت سے آلات تھے۔ وہ اندر داخل ہو کر حجرہ شریفہ کی طرف کو چلے، اللہ پاک کی قسم منبر تک بھی نہ پہنچے تھے کہ ایک دم ان کو مع ان کے سارے ساز و سامان کے زمین نگل گئی اور نشان تک بھی پیدا نہ ہوا۔ امیر نے بہت دیر تک ان کا انتظار کر کے مجھے بلا کر پوچھا کہ ثواب، وہ لوگ ابھی تک تمہارے یہاں نہیں پہنچے؟ میں نے کہا ہاں آئے تھے، اور یہ قصہ ان کے ساتھ گزرا۔ امیر نے کہا دیکھو کیا کہہ رہے ہو؟ میں نے کہا بالکل ایسا ہی ہوا، آپ چلیں میں وہ جگہ بتاؤں جہاں یہ قصہ گزرا۔ امیر نے کہا اچھا، بس یہ بات یہی تک رہے، اگر یہ بات کسی اوپر ظاہر کی گئی تو سر اڑا دیا جائے گا۔ حق تعالی شانہ اپنے لطف و کرم سے وہاں کے آداب کے بجا آوری کی توفیق عطا فرمائے اور محض اپنے لطف و کرم سے بے ادبی کے وبال سے محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔